السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. محترم ناظرین، فکر آخرت میں آپ کا استقبال ہے. جہنم کی ہولناکیوں کی بات چل رہی تھی کہ اللہ کے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر انسان کو جہنم کی آگ دکھا دیا جائے تو انسان ہنسنا چھوڑ دے. اسی وجہ سے صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ علیہ اجمعین اس فکر میں لگے رہتے تھے کہ جہنم سے کیسے بچوں اور جنت کے اندر کیسے چلا جاؤں. حضرت معاذ ابن جبل کے بارے میں آتا ہے، ایک جنگ میں اللہ کے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ میں تھے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پہنچتے ہیں اور سوال کرنے لگتے ہیں، اللہ کے نبی دلنی علی عمل اذا عملته دخلت الجنہ ویباعدنی من النار. آئے اللہ کے نبی، آپ ہمیں کوئی ایسا عمل بتلائیے، کوئی ایسا کام بتلائیے، کوئی ایسی تجارت بتلائیے جس کو ہم کریں اور جنت کے اندر چلے جائیں. ویباعدنی من النار، اور جہنم سے بچ جائیں. اللہ کے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے معاذ، تو نے تو بہت بڑا سوال کر دیا. اگر جنت میں تم جانا چاہتے ہو، جہنم سے بچنا چاہتے ہو، تو تم صرف اللہ کی عبادت کرو، اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہ کرو، نماز قائم کرو، روزہ رکھو، زکوٰۃ دو. اللہ کے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت معاذ ابن جبل سے یہ جملے کہے. تو جس کو جہنم کی فکر ہو اور جنت میں جانے کی فکر ہو، تو آدمی سوچتا ہے اور ان منظر کو، ان مناظر کو آدمی اپنے ذہن کے اندر بیٹھاتا ہے. ذرا تصور کریں، جہنم کے اندر انسان کو ڈالا جائے گا تو انسان پیاس کے مارے تڑپے گا اور پانی پانی پانی، فرشتے سے کہے گا مجھے پانی دے دو، پانی دے دو، پانی دے دو. اس کو پانی نہیں دیا جائے گا. اور اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا، اگر اس کو پانی اور کھانا بھی اگر دیا جائے گا تو جہنمیوں کا کھانا ایسا ہے، جہنمیوں کا کھانا ایسا ہے. ان شجرۃ الزقوم طعام النصیب کالمہل یغلی فی البطون. جہنمیوں کا کھانا زقوم، جہنمیوں کا کھانا زقوم ہے. اور زقوم کے بارے میں اللہ کے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر زقوم کا اگر ایک قطرہ دنیا کے اندر پھینک دیا جائے تو یہ دنیا کے اندر خرد و نوش کی جو چیزیں، وہ ساری کی ساری چیزیں تباہ ہو جائیں گی، برباد ہو جائیں گی. ذرا تصور کریں، اس زقوم کو لوگ جہنم کے اندر کھائیں گے، اور جب اس کو کھائیں گے تو اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے کہ انسان کی آنتڑی اور انسان کے پیٹ کے اندر جتنی ساری چیزیں ہوں گی سب باہر نکل جائیں گی. ان شجرۃ الزقوم طعام النصیب، یہ تو گنہ گاروں کا کھانا ہوگا. کل محل یغلی فی البطون کغلی الحمیم خذوہ فاعتلوہ الی سواء الجحیم. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے جب آدمی کو جہنم کا پانی دیا جائے گا، جہنم کا وہ کھولتا ہوا پانی انسان پیے گا، یہ کھائے گا، تو انسان کے اندر سے ساری چیزیں باہر نکل جائیں گی. اور اللہ تعالیٰ فرمائے گا اس کو جہنم کے اندر گرم گرم پانی اس کے سر کے اوپر ڈالو. تو جہنم کا کھانا اتنا خطرناک ہوگا کہ آدمی اس کو کھائے گا تو اور تکلیف بڑھ جائے گی. اور ایک جہنمیوں کا کھانا ایسا بھی ہوگا، جہنمیوں کا جو کھانا ہوگا، قرآن کہتا ہے
فَلَيْسَ لَهُ الْيَوْمَ هَاهُنَا حَمِيمٌ وَلَا طَعَامٌ إِلَّا مِنْ غِسْلِينٍ لَا يَأْكُلُهُ إِلَّا الْخَاطِئُونَ۔ جہنمیوں کا کھانا پیپ ہوگا۔ ذرا بتائیے، کبھی تصور کیجئے، سوچئے، پیپ کو آدمی دیکھ کر کے الٹی ہونے لگتی ہے، لیکن جہنمیوں کو یہی پلایا جائے گا، پیپ ہی۔ اب ذرا تصور کریں محترم ناظرین، کبھی اور پیپ ایسا، اتنی بدبو اس سے آئے گی کہ انسان اپنے چہرے کو ادھر سے ادھر کرے گا، زبردستی، یتجرعو ولا یکاد یسیغو یأتی الموت۔ اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے کہ زبردستی اس کو پلایا جائے گا، زبردستی، اور اس کو پینا پڑے گا۔ جب انسان اس کو پی لے گا تو اور تکلیف بڑھ جائے گی۔ لا یموت فیہا ولا یحییٰ، وہاں نہ موت آئے گی نہ وہاں پہ زندگی ہوگی، انسان کی زندگی اٹک جائے گی۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ جہنمیوں کا ایک کھانا ایسا بھی ہوگا جو اٹکنے والا ہوگا۔ ان لدینا انکالا وجحیما، جہنمیوں کا کھانا ایسا ہوگا جو اٹکنے والا ہوگا۔ وطعاماً ذا غصتی وعذاباً علیماً، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ جب بندہ اس کو کھائے گا، جب جہنمی لوگ اس کو کھائیں گے، گنہگار لوگ اس کو کھائیں گے، تو وہ کھانا اس کے گلے میں اٹک جائے گا، گلے میں۔ اب آپ بتائیے، آپ کھانا کھاتے ہیں، کوئی چیز اٹک جاتی ہے تو آپ کو کیسا لگنے لگتا ہے؟ زندگی اور موت کے بیچ میں کشمکش میں رہتا ہے بندہ، نہ زندگی نہ موت، اتنی پریشانی ہوتی ہے۔ اور جب وہ کھانا جہنم کے اندر کھائے گا تو انسان کی تکلیفوں میں اضافہ ہو جائے گا۔ جہنم کے اندر اس طریقے کے کھانا اللہ تبارک و تعالیٰ نے گنہگاروں کے لیے تیار کر رکھا ہے۔ اللہ کے نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے پوچھا گیا کہ اللہ کے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم، ذرا یہ بتائیے کہ آپ کے چچا نے آپ کی بڑی خدمت کی ہے، آپ کے لیے بہت سے لوگوں سے دشمنی مول لی تھی، ذرا یہ بتائیے اللہ کے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم، کیا آپ کے چچا کو بھی جہنم کے اندر عذاب دیا جائے گا، یا کتنا عذاب دیا جائے گا؟ اللہ کے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میرے چچا کو جہنم کے اندر سب سے ہلکا عذاب دیا جائے گا۔ جہنم کے اندر سب سے ہلکا عذاب آپ کو معلوم ہے کیسا ہوگا؟ اللہ کے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میرے چچا کو جہنم کے اندر آگ کی جوتیاں پہنائی جائیں گی، آگ کی جوتیاں، جس کی وجہ سے ان کا دماغ کھولے گا، دماغ، مغز، جوتیاں پہنے گا، اور اس کی گرمی کی حالت ایسی ہوگی کہ انسان کا مغز، جیسے برتن کے اندر پانی رکھ کر کے پانی کو آگ میں رکھا جائے برتن میں، اور پانی کیسے کھولتا ہے، اسی طریقے سے یغلی دماغہ، اس کا دماغ ایسے کھولے گا جیسے پانی کھولتا ہے۔ ذرا تصور کریں، ذرا غور کریں مسلمانوں، آج ہم کیسی زندگی گزار رہے ہیں؟ کبھی ہم نے اس جہنم کے بارے میں سوچا؟ اللہ کے نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب مجھ کو معراج کرایا گیا، اور میں نے جب جہنم کے اندر جھانک کر کے میں نے دیکھا، جب میں نے جہنم کے اندر جھانک کر کے دیکھا تو میں کیا دیکھتا ہوں کہ جہنم کے اندر زیادہ تر عورتیں جل رہی ہیں، عورتیں۔ میں نے پوچھا، عورتیں کیوں جل رہی ہے؟ اللہ کے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو جواب دیا گیا، یہ عورتیں اللہ کی نافرمانیاں کیا کرتی تھی، یہ اپنے شوہروں کی نافرمانیاں کیا کرتی تھی۔ ذرا تصور کریں، اللہ کے نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا کہ لوگوں، تم دنیا کے اندر جب تک رہو اللہ سے یہ دعا مانگو کہ اللہ مجھے جہنم کے عذاب سے دور رکھ، جہنم کے عذاب سے دور رکھ، جہنم کا یہ معاملہ ہوگا۔ اسی وجہ سے قرآن کہتا ہے، اے انسانوں، تم اپنے آپ کو اور اپنے گھر والے کو، دونوں کو جہنم کی آگ سے بچاؤ، دونوں کو جہنم کی آگ سے بچاؤ۔ اور قرآن دوسری جگہ فرماتا ہے، سابقوا الی مغفرۃ من ربکم و جنۃ عرضھا کعرض السماء، اے لوگو، تم کمپٹیشن کرتے ہو، تم آپس میں مسابقہ کرتے ہو، تم دوڑ لگاتے ہو، تم ایک دوسرے سے آگے بڑھنے کی کوشش کرتے ہو، تو تم دنیا کے اندر پیسے کے معاملے میں، دولت کے معاملے میں، اسی طریقے سے دوسری چیزوں میں تم کوشش کرتے ہو۔ تم جنت کے لیے کمپٹیشن کرو، جہنم سے بچنے کے لیے کوشش کرو، کہ جہنم سے کوئی آدمی بچنے کے لیے رات میں اٹھ کر کے تہجد کی نماز پڑھتا ہے، تو تم بھی اٹھ کے نماز پڑھو، تم بھی دعائیں مانگو، تم بھی قرآن کی تلاوت کرو، تم بھی معافی مانگو۔ اور یہ بھی سوچ لو کہ جو آدمی جنت کے اندر چلا گیا، فقد فاز، حقیقی معنوں میں سب سے بڑا کامیاب آدمی وہی ہے، سب سے بڑا آدمی کامیاب آدمی وہی ہے
جب جنتی جنت کے اندر چلے جائیں گے اور جہنمی جہنم کے اندر چلے جائیں گے تو جنتی لوگ جہنمیوں سے سوال کریں گے. قرآن کہتا ہے سورہ مدثر کو اٹھائیے, اللہ تعالیٰ فرماتا ہے فی جناتی یتساءلون عن المجرمین ما سلککم فی سقر قالوا لم نک من المصلین ولم نک نطعم المسکین وکنا نخوض مع الخائضین وَكُنَّا نُكَذِّبُ بِيَوْمِ الدِّينِ حَتَّى أَتَانَا الْيَقِينِ. جنتی لوگ جب جنت کے اندر چلے جائیں گے, جہنمی لوگ جب جہنم کے اندر چلے جائیں گے, جنتی لوگ جہنمیوں کو دیکھیں گے تو سوال کریں گے اے جہنمیوں تم جہنم کے اندر کیوں چلے گئے, تم تو دنیا کے اندر بڑے اچھے تھے, کیا بات تھی, تم دنیا کے اندر تو مالدار تھے, یہ تھے وہ تھے, ساری بات کہیں گے, تم جہنم کے اندر کیوں گئے؟ جواب یہی دیں گے سلقکم فی سقر قالوا لم نک من المصلین. جواب یہی دیں گے کہ ہم دنیا کے اندر نماز نہیں پڑھا کرتے تھے. پہلا جواب یہ نہیں کہیں گے کہ ہم دنیا کے اندر بزنس میں لگے رہتے تھے, یہ کرتے تھے وہ کرتے تھے, نماز نہیں پڑھا کرتے تھے. لم نک من المصلین, ہم نماز نہیں پڑھا کرتے تھے. اذان ہوتی تھی, مؤذن اذان دیتا تھا, ہم اس کی اذان کو سن کر کے انسنا کر دیا کرتے تھے اور ہم اس کی طرف نہیں جاتے تھے, مسجد کی طرف نہیں جاتے تھے, ہم نماز چھوڑ دیا کرتے تھے, اسی وجہ سے ہم جہنم کے اندر چلے گئے. وَلَمْ نَكُ نُطْعِمُ الْمِسْكِينَ, اور ہم مسکینوں کو کھانا نہیں کھلایا کرتے تھے. وَكُنَّا نَخُوضُ مَعَ الْخَائِضِينَ, اور ہم گپ لڑایا کرتے تھے. حَتَّى أَتَانَا الْيَقِينَ, یہاں تک کہ ہمارے پاس موت آ گئی. ذرا تصور کریں کہ آج ہماری حالت کیا ہے, نماز میں بھی کوتاہی, اسی طریقے سے مسکینوں کو یتیموں کو چھوڑ دیے ہیں ہم نے. ہم خود کھاتے تو ہیں پیتے تو ہیں سب کچھ کرتے ہیں, لیکن کوئی غریب یتیم مانگنے کے لیے آتا ہے اس کو دھتکار دیتے ہیں, بھگا دیتے ہیں اور گپ میں لگے رہتے ہیں, گپ میں. ذرا تصور کریں, ذرا غور کریں, جہنمی لوگ افسوس کرے گا کاش کہ ہم دنیا کے اندر نماز پڑھے ہوتے تو آج ہمیں اس کا سامنا نہیں کرنا پڑتا. ذرا تصور کریں پہلے کے لوگ نماز کے معاملے میں, عبادات کے معاملے میں کتنا زیادہ آگے تھے. اللہ کے نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو جب جنت دکھایا گیا, آپ نے جب جنت و جہنم کو دیکھا اور وہاں سے واپس آئے, صحابہ کرام کے پاس بیٹھے ہوئے ہیں, آپ کی نظر حضرت بلال کے اوپر پڑ جاتی ہے. حضرت بلال کے اوپر جیسے ہی آپ کی نظر پڑتی ہے, آپ کہنے لگتے ہیں بلال کیا بات ہے, کیا بات ہے, میں نے تمہاری جوتیوں کی آواز جنت میں سنی ہے, جنت میں تم میرے آگے آگے چل رہے تھے. اے بلال ذرا یہ تو بتاؤ کہ تم دنیا کے اندر کون ایسا عمل کرتے ہو جس کی وجہ سے تم کو اللہ تعالیٰ نے جنتی قرار دیا ہے. حضرت بلال کہتے ہیں اللہ کے نبی جو سب کرتے ہیں وہی میں کرتا ہوں. اللہ کے نبی کہتے ہیں نہیں بلال, کوئی ایسا عمل ہے جو صرف تم کرتے ہو, کوئی دوسرا نہیں کرتا ہے, بتاؤ تو صحیح. حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہنے لگتے ہیں شاید کہ میرا یہ عمل اللہ تعالیٰ کو پسند ہے کہ جب جب میرا وضو ٹوٹتا ہے میں فوراً وضو بنا لیتا ہوں, اور جتنی طاقت اور جتنا ٹائم مجھے ملتا ہے میں اپنی استطاعت کے مطابق نفلی نمازیں ادا کر لیتا ہوں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں بلال یہی وہ عمل ہے جس کی وجہ سے میں نے تمہاری جوتیوں کی آواز جنت میں سنی ہے. ذرا تصور کریں محترم ناظرین, پہلے کے لوگ اس طریقے سے عبادت کیا کرتے تھے, اگر وضو ٹوٹ جایا کرتا تب وضو بنا لیا کرتے تھے اور نماز پڑھ لیا کرتے تھے. آج فرض نماز ہم سے تو ہوتی نہیں ہے, نفلی نمازیں کہاں سے ادا کریں گے. مسلمانوں تصور کرو, غور کرو, اللہ کے نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا کہ لوگوں جہنم سے بچنے کی کوشش کرو اور جنت میں جانے کی کوشش کرو, کیونکہ جنت ایسی ہے, جنت کی نعمت ایسی ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے فلا تعلم نفس ما اخفی لهم من قرۃ اعین جزاء بما کانوا یعملون. ارے جنت ایسی ہے, فلا تعلم نفس ما اخفی لهم من قرۃ اعین, ایسی جنت ہے, اللہ تعالیٰ نے جنت ایسی بنائی ہے اپنے نیکوکار بندوں کے لیے,
ऐसी चीज़ बना करके रखी है जिसको कोई जान भी नहीं सकता, दिल के ऊपर एहसास भी नहीं हो सकता है। और अल्लाह तबारक व ताला ने जन्नतियों के लिए, मोमिन बंदों के लिए जन्नत तैयार कर रखी है। हदीस के अल्फाज हैं, अल्लाह के नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, माला आइनुन रात वाला उजुनुन समियत वाला खतरा अला कल्बी बशर। जन्नत ऐसी है कि किसी आँख ने उसे देखा ही नहीं है, किसी आँख ने। जन्नत की क्वालिटी, लेकिन जन्नत के बारे में कुछ बातें बयान की गई है। अल्लाह के नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जन्नत ऐसी है कि जिसकी एक ईंट तो सोने की है तो दूसरी ईंट चांदी की है। जन्नत के अंदर जो आदमी दाखिल होगा उसको कितनी बड़ी जन्नत मिलेगी मालूम है? इतनी बड़ी ये दुनिया जो दिखाई दे रही है इसके मुकाबले में 10 गुना और ज़्यादा उसको दिया जाएगा। अल्लाहु अकबर। अल्लाह तबारक व ताला इस चीज़ पर कादिर है, और अल्लाह ताला ख़जानों का मालिक है, अल्लाह ताला ख़जानों का मालिक है। इसी वजह से अल्लाह ताला फरमाता है कि मेरे बंदो तुम मुझसे मांगो, बंदों से क्यों मांगते हो? ये बंदा खुद फ़कीर है, तुझे क्या देगा? मुझसे मांगो, मैं गरीबों को देता हूँ, अमीरों को देता हूँ, मालदारों को देता हूँ, बादशाहों को देता हूँ। मुझसे अगर मांगोगे तो मैं राज़ी होता हूँ, मुझसे नहीं मांगोगे तो मैं नाराज़ हो जाता हूँ। और जो आदमी दुनिया के अंदर इंसानों से एक मरतबा से 2-3-4 मरतबा मांगता है तो बंदा उससे नाराज़ हो जाता है, लेकिन अल्लाह फरमाता है मुझसे नहीं मांगोगे तो मैं नाराज़ हो जाऊँगा, जन्नत मांगो। और जो आदमी जन्नत के बारे में कहता, अल्लाह आए अल्लाह मुझे जन्नत अता फरमा, अल्लाह मुझे जन्नत के अंदर जगह अता फरमा, अल्लाह मुझे जन्नत के अंदर जगह अता फरमा, जन्नत ये कहती है कि अल्लाह इस बंदे को जन्नत के अंदर दाखिल अता फरमा। इसी तरीके से जो आदमी जहन्नम के बारे में कहता है कि अल्लाह मुझे जहन्नम से दूर रख, अल्लाह अचिरने मेरा नार। जो आदमी ये दुआ करता है कि अल्लाह मुझे जहन्नम से दूर रख, जहन्नम से दूर रख, जहन्नम से दूर रख, जहन्नम। अल्लाह तबारक व ताला से यही कहते कि अल्लाह ऐ अल्लाह इस बंदे को जहन्नम से अल्लाह तू दूर रख। जरा तसव्वुर करें, हम और आप जहन्नम से दूर होने के बारे में न सोचते हैं, न अल्लाह रब्बुल आलमीन से ये दुआ मांगते कि अल्लाह जहन्नम से हमें बचा, जन्नत में जाना नहीं चाहते हैं। जन्नत की नियामत कैसी है? अल्लाहु अकबर। जन्नत की नेमत ऐसी है, अगर आदमी जन्नत की नेमतों को जान जाए तो ये दुनिया ही भूल जाए। ऐसी जन्नत है, ऐसी जन्नत है। अल्लाह के नबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब जन्नतियों को जन्नत के अंदर दाखिल कर दिया जाएगा, जहन्नमियों को जहन्नम के अंदर दाखिल कर दिया जाएगा, जिया बिल मौत, सही बुखारी के अल्फाज हैं कि मौत को लाया जाएगा और जहन्नमियों को बुलाया जाएगा, जन्नतियों को बुलाया जाएगा। ऐ जन्नतियों इधर आओ, ऐ जहन्नमियों इधर आओ। जन्नती लोग भी आएंगे, जहन्नमी लोग भी मुतवज्जे हो जाएंगे, दोनों के बीच में उस मौत को ज़बह कर दिया जाएगा और कहा जाएगा ऐ जन्नतियों ला मौत, अब मौत नहीं आएगी, अब तुम कभी मरोगे नहीं। ऐ जहन्नमियों, अब तुम्हें कभी मौत आने वाली नहीं है, कभी मौत आने वाली नहीं है। जन्नती लोग ये सुनेंगे, जन्नती लोग ये सुनेंगे, जन्नती लोग और ज़्यादा खुश हो जाएंगे, अब तो हमें मौत ही नहीं आएगी, जन्नत की नेमतें हमेशा मेरे साथ रहेगी। लेकिन जहन्नमियों का मामला कुछ ऐसा होगा कि जहन्नमी लोग और ज़्यादा गमगीन हो जाएंगे और यही कहेंगे कि अब मौत नहीं आएगी। अल्लाह तबारक व ताला फरमाता है कि नहीं, जहन्नमियों को तो मौत नहीं आएगी, जहन्नमियों के अज़ाब के अंदर बढ़ोतरी की जाएगी, जब जब उसके चमड़े जल जाएंगे हम चमड़े को भी बदल देंगे ताकि उसके अज़ाब के अंदर कमी ना हो। कुल्लमा नज़िदत जुलूदुहुम बदलनाहुम जुलूदन गैरहा लियज़ूकुल अज़ाब। अल्लाह ताला फरमाता है आए इंसानों, जब जहन्नम के अंदर गुनगार लोगों को डाला जाएगा, उसके चमड़ी जब जल जाएगी तो इंसान कहेगा अब तो मैं मर जाऊँगा, लेकिन अल्लाह फरमाता है कि नहीं, हम उसकी चमड़ी को बदल करके दूसरी चमड़ी चढ़ा देंगे ताकि अजाब के अंदर कमी ना हो। और जन्नतियों का मामला तो कुछ उल्टा ही होगा, जन्नतियों का मामला ऐसा होगा अल्लाह ताला एक फरिश्ते के ज़रिए से आवाज़ लगवाएगा, अरे फरिश्तो ऐलान कर दो, और एक फरिश्ता ऐलान करेगा इन्ना लकुम अन तहयौ फला तमूतु अबदा। ऐ जन्नतियों, अब तुम जन्नत के अंदर आ गए हो, फला तमूतु अबदा, अब तुम कभी मरोगे नहीं, इन्ना लकुम अन तहयौ, तुम हमेशा जिंदा रहोगे, कभी तभी तुम्हें मौत नहीं आएगी। दुनिया के अंदर इस बात की फिक्र लगी रहती थी कि मौत आ जाएगी, ये जिंदगी खत्म हो जाएगी, लेकिन अब तुम जन्नत में आ गए हो, अब तुम्हें मौत नहीं आएगी। व इन्ना लकुम अन तसिहु फला तस्कमू अबदा। ऐ जन्नतियों,
اب تم ہمیشہ صحت مند رہو گے، کبھی بیمار نہیں پڑو گے، جو بھی کھانا ہے کھاؤ، جو بھی پینا ہے پیو، جنت کی نہروں کو استعمال کرو، جنت کی نعمتوں کو استعمال کرو، کبھی تمہیں بیماری نہیں آئے گی۔ اور اے جنتیو ان لکم ان تشبوا فلا تحرموا ابدا، اے جنتیو تم دنیا کے اندر جوانی کی بات تمہیں بڑھاپا کا سامنا کرنا پڑا، لیکن اے جنتیوں یہ زندگی ایسی ہے، یہاں کبھی تم بوڑھے نہیں ہوگے، ہمیشہ جوان رہو گے۔ ذرا تصور کریں، دنیا کے اندر آدمی جوان ہونے کے لیے کون کون سی دوائیوں کا استعمال کرتا ہے تاکہ ہمیشہ جوان رہوں، لیکن یہ جوانی تو ختم ہو جائے گی، بڑھاپا، بڑھاپے کے بعد قبر، لیکن جنت کا معاملہ کچھ الٹا ہی ہوگا، آدمی کبھی بوڑھا ہی نہیں ہوگا، ہمیشہ جوان رہے گا۔ وَإِنَّ لَكُمْ أَن تَنَامُوا فَلَا تَبْصِرُوا أَبَدًا، جنت کی جو نعمتیں بندوں کو ملے گی، اللہ تبارک و تعالیٰ کے وہ فرشتے کہیں گے، آئی جنتیو سنو، وَإِنَّ لَكُمْ أَن تَنَامُوا، کہ تم ہمیشہ خوشحال رہو گے، کبھی تمہاری زندگی میں ٹینشن نہیں آئے گا، کبھی تم فکر مند نہیں رہو گے، ہمیشہ خوشحال کی زندگی گزارو گے۔ مسلمانوں، جنت کی تیاری کرو، جنت میں جانے کی تیاری کرو، جہنم سے بچنے کی تیاری کرو، جہنم سے بچنے کی کوشش کرو، اور اللہ تعالیٰ سے دعا مانگو کہ اللہ تو خالق ہے، تو مالک ہے، تو رازق، اللہ دنیا کے اندر جب تک رکھ، اللہ مجھے ایسے اعمال کرنے کی توفیق دے جس کی وجہ سے میں جنت کے اندر چلا جاؤں، اللہ مجھے ایسے اعمال نہ کرنے دے جس کی وجہ سے میں جہنم کے اندر چلا جاؤں، اے اللہ ہم سے کوئی ایسی غلطی نہ ہو جس سے تو ناراض ہو جائے، اللہ ہم جب بھی رہیں دنیا کے اندر تب تک ایسا کام کریں کہ تو ہم سے راضی ہوتا رہا۔ محترم ناظرین، اب میرا وقت ختم ہو گیا ہے، اس سے پہلے کہ میں اپنی بات کو ختم کروں، اللہ رب العالمین سے میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ رب العالمین ہم تمام لوگوں کو دنیا کے اندر جب تک رکھے، ایمان کے اوپر زندہ رکھے، اور ہمارا خاتمہ جب بھی ہو ایمان کے اوپر خاتمہ ہو۔ میں آخر میں آئی پلس ٹی وی کے ذمہ داران کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں، اور جن لوگوں نے مجھے ساتھ دیا ان کا بھی شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں، اور اللہ رب العالمین سے میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ رب العالمین ہم سب کے گناہوں کو تو معاف فرما دے۔ اللہ رب العالمین سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ رب العالمین ہم سب کو مل جل کر کے رہنے کی توفیق ادا فرمائے۔ اللہ رب العالمین ہم لوگوں کو دنیا کے اندر جب تک رکھ، اللہ تیرے دین کے اوپر قائم رکھ، تیرے دین کی تبلیغ کرنے والا بنا دے۔ لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، سبحان ربک رب العزت عما یصفون، وسلام علی المرسلین، والحمد للہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔